اللہ کے آگے اللہ کے بندوں کے آگے جیسے اللہ سبحانہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں وَحْفِظْ لَهُمَا جُنَاحَ الظُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ اپنے ماں باپ کے آگے اپنے رشتہ داروں کے سامنے عاجزی کریں انکساری کریں اور یاد رکھیں صراحی سر نگو ہو کر بھرا کرتی ہے پیمانہ اعمال نامے کے پیمانے کو بھرنا چاہتے ہیں تو جھکنا سیکھ لیجئے سجدہ سب سے افضل عمل ہے کیونکہ اس میں جھکنا سب سے زیادہ ہے اور پھر جو کہا گیا مٹا دے اپنے ہستی کو اگر کچھ مرتبہ چاہے کہ دانا خاک میں مل کر گلو گلزار ہوتا ہے